बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है 11th आवर, मैं हूं वसीम बादामी। बात तो कुछ आज के प्रोग्राम में भी लॉन्ग मार्च के हवाले से होगी, चूंकि मौजू यही है, लेकिन रोजाना इस पर कोई ना कोई नई डेवलपमेंट हो रही है। और बहरहाल पाकिस्तान की हालिया तारीख में ये कोई बड़ा मुनफरिद सा वाकया होने जा रहा है अपेरेंटली। अब होता है या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा। मैं कोई नजूमी तो नहीं जो यहाँ बैठकर पेश गोइयाँ करूँ, लेकिन अपेरेंटली ऐसा लग रहा है कि एक मुनफरिद चीज़ें जो होने जा रही है, एक अचानक एक शख्सियत का आना और फिर इतना बड़ा इज्तिमा करना और फिर उससे बड़े इज्तिमा का दावा करना और निज़ाम को रातों रात तब्दील कर देने का भी दावा करना। तो इब्तिदा में बात तो उसी पर होगी, लेकिन पिछले दिनों एक जो एक अलमनाक वाक़या हुआ, उस पर हम मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर उसका तस्करा कर नहीं पाए। आज के प्रोग्राम में उसका तस्करा वैसे तो उसूलन पहले ही कर देना चाहिए, इस कोताही को मानते हुए मैं आज के प्रोग्राम के आगाज में उसका तस्करा करना चाहता हूँ। और आज मुझे वो वाक़या याद उस वक्त आया जब मैंने आज पाकिस्तान के एक बड़े रोजनामे में एक तस्वीर देखी उनकी माजी की। काजी हुसैन अहमद साहब की मैं बात कर रहा हूँ। ज़ाहिर है उनसे सियासी इख्तिलाफ ऑब्वियसली रखा जा सकता है, उनके नज़रियात में भी कुछ लोग उनके नज़रिए के हक में हैं, कई लोग बड़े नज़रियाती मुखालिफ हैं, लेकिन बहरहाल बतौर एक सियासी शख्सियत और गैर मुतनाज़ सियासी शख्सियत या कम मुतनाज़ सियासी शख्सियात में से एक उनका इंतकाल हुआ पिछले दिनों। उस पर हम ताज़ियत भी करते हैं। और जिस तरह मैंने कहा, एक इमेज की वजह से मुझे आज ये वाक़या दोबारा याद आया। आज पाकिस्तान के सबसे बड़े रोजनामे में एक इमेज चला है जो कि आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर भी देखेंगे। ये ताहिर खलील साहब की ये रिपोर्ट है। जब खोस्त फतह हुआ था, ये आप टेलीविजन पर देख रहे हैं, जब खोस्त फतह हुआ था तो उस वक्त काजी हुसैन अहमद साहब ने दौरा किया था यहाँ खोस्त का। और इस दौरान ये रिपोर्टर ये लिखते हैं कि पूरा एक वाक़या हुआ जिसकी तफसीलात बताई उन्होंने, और फिर उन्होंने लिखा कि काजी हुसैन अहमद साहब ने बड़ी दिलेरी दिखाई और अपनी क्लाशनकोफ से बहुत जबरदस्त फायरिंग की। अब इस इमेज में काजी हुसैन अहमद साहब के साथ एक और भी हमें जानी पहचानी शख्सियत नजर आए, पाकिस्तान के हवाले से जानी पहचानी, वैसे तो दीगर शख्सियात भी बहुत जानी पहचानी है। ये इनके पहलू में जो क्लाशनकोफ थामे खड़े हैं, सिद्दीकुल फारूक साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बहुत अहम नुमाइंदे हैं। हमने कहा जरा आज कादी साहब को याद करते हुए कुछ इसी हवाले से सिद्दीकुल फारूक साहब से ही बात कर ली जाए और फिर प्रोग्राम में आगे जाकर जरा ज़ाहिर ताहिरुल कादरी साहब और लॉन्ग मार्च के हवाले से भी बात करें। अस्सलाम वालेकुम सिद्दीकुल फारूक साहब। वालेकुम अस्सलाम बादामी साहब। मिजाज बखैर है, ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह। मैं चाहूंगा ये मुख्तसरन बताइएगा, ये सिद्दीक साहब मैं बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, जरा मुख्तसरन हमसे शेयर कीजिएगा हमारे नाज़रीन के साथ भी। ये एक इमेज है जो कि बड़ा यादगार इमेज आज पाकिस्तान के सबसे बड़े रोजनामे में शाया हुआ है। काजी हुसैन अहमद साहब और आप भी खड़े हैं, पूरी स्टोरी भी लिखी है ताहिर खलील साहब ने। तो मैं चाहता हूँ काजी साहब को हम चूंकि ट्रिब्यूट भी पेश कर रहे हैं, तो जरा इस वाक़े को जरा समराइज कीजिएगा प्लीज कि ये क्या वाक़या था। जी बहुत शुक्रिया। देखिए उस वक्त खोस्त मुजाहिदीन के हाथों फतह हो चुका था और गुलबुद्दीन हिकमत यार साहब ने काजी हुसैन अहमद साहब को दावत दी थी कि आप आए, चूंकि अभी अफवाहें थी कि जी पता नहीं खोस्त जो है वो फतह हो चुका है या नहीं। तो फिर काजी साहब को और कुछ हम बहुत से लोग थे, कुछ मीडिया की टीम, हम सब लोग गए कोहाट के रास्ते बन्नू से होते हुए। रात फिर हमने वहाँ जो मुजाहिदीन ने बड़ी गहरी अपने गारें बनाई हुई थी उनमें रात हमने गुजारी। सुबह नाश्ता किया और फिर वहां से निकल के फिर खोस्त का वो कला और वो सारी चीजें देखी। और बस हम पर जो रशियन जहाज थे उन्होंने कुछ गिराए रॉकेट्स भी, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें बचा लिया। वो फिर एक वक्त बहुत सी लाशें हर तरफ पड़ी थी दरिया के दोनों तरफ। फिर वो हॉस्पिटल था, हॉस्पिटल में भी उन्होंने जाते हुए बेचारे जो वहाँ मरीज थे उनको भी कत्ल कर दिया। तो इस तरह से हर तरफ लाशें ही लाशें थी। लेकिन वो लोग भी बहुत कुछ छोड़ के रात की तारीकी में जब मुजाहिदीन आगे बढ़े तो वो काबली जो जर्नैल वगैरह थे वो सब चले गए थे। वहाँ काजी हुसैन अहमद साहब का यहाँ जिक्र हुआ, तो काजी हुसैन अहमद साहब जाहिर है एक नजरियाती और सियासी शख्सियत थे, बहादुर आदमी थे। उन्होंने अफगानिस्तान के चप्पे चप्पे को देखा हुआ था और वो इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन और उसके साथ साथ फिर अफगानिस्तान से रूसी कब्जा खत्म करने के लिए मुजाहिदीन के तमाम ग्रुपों में पॉपुलर थे। लेकिन चूंकि वहाँ हिज़्ब इस्लामी जमात इस्लामी समझी जाती थी, यहाँ भी जमात इस्लामी, तो दोनों के दरमियान निस्बतन ज्यादा ताल्लुक था, तो इसलिए उन्होंने दावत दी। और वहाँ ये बाकी फायरिंग जो भी की उन्होंने उस वक्त कौन सा वहाँ कोई रशियन या कोई और था, एक बस एक अलामती तौर पर उन्होंने फायरिंग की। किसी कभी मेरे हाथ में भी एक क्लाशनकोफ, वैसे ही मैंने भी शौकिया पकड़ ली। तो ये एक गोया मुजाहिदीन के साथ इजहार यकजहती और खोस्त की फतह पर एक गोया खुशी मनाने वाली बात। आपने भी कुछ जरा तबाह आजमाई की है, माशाल्लाह खासी बड़ी क्लाशनकोफ था में आप भी नजर आ रहे हैं।
تو آپ نے بھی کچھ تباہ آزمائی کی؟ نہیں الحمدللہ، میں ویسے تو میرے پاس چھوٹا موٹا اسلحہ ہوتا بھی ہے، اس وقت بھی تھا، اب بھی ہوتا ہے، اور میں یعنی شکاری بھی ہوں، شکار بھی کرتا ہوں جا کے۔ آج کل وقت ذرا نہیں مل رہا کافی 3-4 سالوں سے، لیکن بہرحال وہاں کیا ہم نے کلاشنکوف چلانی تھی۔ لیکن وہ اس معاملے میں یعنی نظریاتی طور پر آپ اور قاضی حسین احمد صاحب ایک ہی تھے اس معاملے میں؟ دیکھیے نظریاتی طور پر تو میں حریت کا علم بردار ہوں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ انسان وہ کیا انسان ہے جو غیر کی غلامی برداشت کرے۔ غیر کی اگر غلامی کی صورت ہو تو پھر آدمی کو جہاد کرنا چاہیے۔ اب افغانستان میں اگر غیر ملکیوں نے آ کے قبضہ کر لیا تھا اور مسلمان اکٹھے ہوئے، بہت سی باتیں اس پہ کہی جاتی ہیں، تو ان کے خلاف جہاد بالکل میں بھی چاہتا ہوں۔ خدا نہ خواستہ میرے ملک پاکستان پر کو گزند پہنچنے والی بات ہو، خدا نہ خواستہ یا ایسی چیز نظر آئے کہ میں یہاں کردار ادا کر سکتا ہوں، میرے کلاشنکوف اٹھانے سے یا میرے کوئی مشین گن چلانے سے پاکستان جو ہے اس کی بہتری ہو سکتی ہے، تو میں آج بھی اٹھانے کے لیے تیار ہوں اللہ کے فضل و کرم سے۔ اچھا، تو میں نے کہا لگے تو آپ سے یہ بھی پوچھ لوں، بیکاز قاضی حسین احمد صاحب بھی اس تصویر میں ساتھ ہیں اور وہ کلاشنکوف سارا معاملہ، تو مجھے یاد آیا کہ غالباً قاضی حسین احمد صاحب بھی وہ شخصیت تھے جو کہ اس بات کا دعویٰ کرتے رہے کہ اسامہ بن لادن سے ملاقاتیں کروائیں انہوں نے نواز شریف صاحب کی، اور قاضی صاحب کی آپ نے آخر وقت تک اسامہ بن لادن کے بارے میں بہرحال یہ رائے تھی کہ وہ ایک شہید رائے حق تھے، تو آپ کی اس بارے میں کیا اوپینین ہے صدیق الفاروق؟ دیکھیے میں یہ عرض کرتا ہوں کہ جس وقت سوویت یونین نے افغانستان پر قبضہ کیا تو ساری دنیا سے مسلمان اور مجاہدین ہی نہیں اکٹھے ہوئے، اس وقت تو حالت یہ تھی کہ نکسن یہاں آیا، افغان مجاہدین کے کیمپوں کی وزٹ اس نے کیا، اور تورخم کے بارڈر پر کھڑے ہو کر ایک اور نام تھا، خیر وہ مجھے نام یاد نہیں ہے، تورخم کے بارڈر پر کھڑے ہو کر اس نے بھی کلاشنکوف سے یہ نہیں تھے فائرنگ کی۔ رہ گئی بات نکسن کی، تو نکسن نے اس وقت یہ کہا کہ یہاں مجاہدین اس لیے کامیاب ہو رہے ہیں کہ انہیں بندوق کی نالی سے آگے جنت نظر آتی ہے، تو اس لیے میں یہ کروں گا کہ اس وقت تو صورتحال مختلف تھی، اور میں یہ بھی کہوں گا کہ اس جہاد کی وجہ سے ہی سوویت یونین کو جانا پڑا۔ بعد میں ہمیں معاملات سنبھالنے چاہیے تھے، افغانستان کو بھی سنبھالنے چاہیے تھے اور پاکستان بھی معاملات سنبھالنے چاہیے تھے۔ پاکستان میں جب سنبھالنے کی کوشش کی گئی تو پھر اس میں بہت سے رکھنے پڑے ہیں۔ اچھا، میں ذرا اسی پہ شارٹلی بس بات کر کے پھر اس کو ریپ اپ کرتے ہیں۔ شہلا رضا صاحبہ ہیں، ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی کی، میرے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم شہلا رضا صاحبہ۔ وعلیکم السلام۔ یہ آئی ہوپ آپ نے گفتگو سنی ہوگی، یہ میں خاص تناظر میں بات کر رہے تھے، تو آپ اس سے ویسے کس حد تک ایگری کرتی ہیں؟ چونکہ یہ بات چلی ہے تو میں نے کہا آپ کا بھی اس پہ اوپینین لے لوں کہ اس پہ کس حد تک ایگری کرتی ہیں؟ وہ سمجھتے ہیں کہ اسی جہاد کی وجہ سے، چونکہ آج بھی ظاہر ہے پاکستان میں جو کچھ ہے کچھ لوگ اس کو ریلیٹ کرتے ہیں اسی سب کچھ سے، جس کے بارے میں صدیق الفاروق صاحب کی رائے ہے کہ اسی جہاد کی وجہ سے وہ سوویت یونین کو وہاں سے جانا پڑا تھا۔ آپ سمجھتی ہیں آج بھی ہم ایک ایسی سچویشن میں آ گئے؟ دیکھیے میں تو اس کو انہولی وار ہی کہتی ہوں، اور جناب ذوالفقار علی بھٹو کو جس وجہ سے شہید کیا گیا اس کی سب سے بڑی وجہ یہی تھی کہ وہ اس حق میں نہیں تھے کہ اس جنگ میں امریکہ کا ساتھ دیا جائے روس کے خلاف، اور انہوں نے یہ اپنی کتاب میں لکھا بھی ہے، اور انہوں نے یہ بھی لکھا کہ اگر ہم اس طرح ساتھ دیں گے امریکہ کا تو پھر امریکہ جو ہے وہ پوری دنیا میں غنڈہ بن کے اکیلا دندن آتا پھرے گا۔ اور باقی تو اب آپ دیکھتے ہی ہیں کہ کتاب بھی چھپی انہولی وار، اور اس میں کیا کیا کس کے تصاویر ہیں۔ اور رہی بات یہ کہ خالد خواجہ صاحب اب اس دنیا میں نہیں ہیں، وہ بھی یہ کہتے رہے کہ انہوں نے نواز شریف صاحب کو ملایا اسامہ بن لادن سے، اور ابھی حال ہی میں جو ہے وہ قاضی حسین احمد بھی انتقال کر گئے، اور ان کا بھی دعویٰ تھا کہ انہوں نے جو ہے وہ ملایا ہے۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی کا دل جو ہے وہ بہت ان معاملات پہ دکھا ہوا ہے، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس میں، اور یہ جو 1990 میں پیسہ چلا یہ اسامہ بن لادن ہی کا پیسہ تھا، تو بہرحال اب تو بات گئی اور کافی پرانے ہو گئے معاملات، لیکن یہ ہے کہ ہم اس کو جہاد نہیں سمجھتے۔ ٹھیک ہے صدیق الفاروق صاحب، بس فائنلی یہ بتائیے گا یعنی اس ڈیبیٹ کا عرض کروں گا جی کہ دیکھیے یہ تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہی تھے جنہوں نے اس وقت گلبدین حکمت یار سمیت بہت سے افغان طالب علموں کو یہاں پناہ بھی دی تھی اور ان کی مدد بھی کر رہے تھے، اور یہ وہی تھے جنہوں نے پی ٹی وی پر تقریر کرتے ہوئے
یہ بات کہی کہ او گنجے داؤد میں تیرے سر پر ہل چلا دوں گا، تو یاد وہ انہوں نے رکھی، اور پھر یہ جو طالبان کی حکومت بھی قائم ہوئی ہے، یہ بھی نصیر اللہ بابر صاحب نے بے نظیر بھٹو صاحبہ کی ہدایت پر قائم کروائی ہے اور ریکگنائز کروایا. تو اس لیے شہلا رضا بہن کے سامنے بات نہ ہو اچھی طرح سے رہ گئی بات اپنا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی. تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا تختہ تو الٹا گیا 5 جولائی 77 کو، اور 79 میں سوویت یونین نے قبضہ کیا تھا. اس لیے اس وقت تو ذوالفقار علی بھٹو ٹھیک ہے شہلا صاحبہ، بیفور وی گو ٹو آور مین ٹاپک، میں نے نہیں کہا تھا کہ طالبان ہمارے بچے ہیں، نصیر اللہ بابر صاحب نے کہا تھا نا، وزیر داخلہ تھے آپ کے. دیکھیے میں اسی لیے کہتی ہوں کہ ہمیں تاریخ کا پراپر اس کی اسٹڈی کرنی چاہیے. ہمیں بہت اچھی طرح یاد ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہیں اف آئی ایسیسنیٹڈ میں لکھ کے گئے ہیں کہ ہمیں ساتھ نہیں دینا چاہیے. تو وہ کتاب انہوں نے اپنے آخری دنوں میں جیل سے لکھی تھی، اور اس وقت کے حالات جب ان کو ہٹایا گیا اور تھے، اور 79 تک کے حالات اور تھے. جس چیز کی ابتدا کی جا رہی تھی اس وقت وہ وزیر اعظم تھے، اور وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ان کے خلاف سازش ہو رہی ہے. وہ ہسٹری کے اسٹوڈنٹ رہے تھے، تو وہ ان کو ہٹایا ہی اسی لیے گیا تھا. اور رہی بات نصیر اللہ بابر کی، تو یہ بھی سب بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ جس طرح سے جو ہے وہ پاکستان میں ایک آمد جاری تھی، تو اس کے لیے ضروری تھا وہ اس وقت طالب اور تھے، وہ طالب علم تھے کہ کس طرح سے جو ہے آپ میری بات کر رہے ہیں، میں اپنی بات کر لوں، اللہ تعالیٰ انہیں بخشے اپنے وفات سے پہلے. تو الگ بات ہے جب وہ حکمران تھے، وزیر اعظم تھے، تو انہوں نے عملاً یہ کیا کہ افغانستان سے آئے ہوئے مجاہدین کو یہاں نہ صرف پناہ دی بلکہ تربیت بھی دی، اور بے نظیر صاحبہ نے اس چیز کو آگے تک پہنچایا. لہذا یہ حقائق ہیں، یہ عمل ہے، رائے اپنی جگہ. دیکھیے رائے جو ہے وہ حقائق پر ہی قائم کی جاتی ہے. اگر حقائق پہ قائم کی نہ جاتی ہو تو پھر نواز شریف کو یہ نہ کہنا پڑے کہ ہم اور طالبان ایک ہی سوچ کے حامل ہیں. تو حقائق جو ہے نا، میں تو اس پہ رائے کی بات کر رہی ہوں. تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے جو رائے دی تھی، اب آپ مجھ سے بات کرنے دیں، مجھے بات کرنے دیں. کیا سیکھنا ہے ہمیں؟ اپنی پالیسیاں خود بنانی ہے. پاکستان کے جو زمینی حقائق ہیں ان کے مطابق ہمیں اپنی پالیسیاں بنانی. ایسا کرتے ہیں سیگمنٹ کو ہم وائنڈ اپ کر رہے ہیں. صدیق الفاروق صاحب مجھے بتا دیں، ہم نے افغانستان ضیاء-ال-حق کی طرف فتح نہیں کرنا تھا، افغانستان ضیاء-ال-حق کی طرف فتح نہیں کرنا تھا. ہماری پالیسی میں افغانستان ہمارا دوست تھا. ہاں ٹھیک ہے صدیق الفاروق صاحب، افغانستان فاروق صاحب دو معصومانہ سوالات ہیں، بہت سمپل سے مختصراً جواب دینے کو کہہ رہے ہیں، مسلسل بریک کا کہہ رہے ہیں مجھے. ویسے بھی صدیق الفاروق صاحب، طالبان نے افغانستان میں ایک بالکل مکمل طور پر اسلامی معاشرہ قائم کیا آپ کے خیال میں؟ سوال نمبر 1 اس کا جواب دے دیجیے. نہیں میں یہ نہیں مانتا. اچھا، طالبان کی 2 کامیابیاں تھی افغانستان میں. ایک یہ کہ انہوں نے افغانستان کی سرزمین کو پوسٹ کی کاشت ہیروئن سے بالکل صاف کر دیا، پاک کر دیا تھا. دوسرا یہ ہے کہ وہ افغانستان جہاں اسلحہ ہر شہری کا زیور ہے، وہ اسلحے کو اپنی ذات سے الگ کرنے کا تصور نہیں کر سکتا، انہوں نے افغانستان اس دور میں جو مزار شریف میں لوگ مارے جا رہے تھے وہ کیا پھولوں سے مارے جاتے تھے؟ وہ ان کی اپنی انٹرپریٹیشن تھی، میں اس سے اتفاق نہیں کرتا. کوئی چیزیں وہ ٹھیک کر رہے تھے، کوئی چیزیں وہ غلط کر رہے تھے. اور دوسرا سوال یہ بیفور آئی گو ٹو بریک، یہ اسی طالبان کی ایک شاخ، یہ تحریک طالبان پاکستانی نامی جو تنظیم ہے، یہ جو کچھ کر رہی ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کام ٹھیک ہو رہا ہے؟ ایک لمحہ بادامی صاحب، یہ جہاز ذرا گزر جائے. نہیں جہاز ذرا گزر جائے گا. تحریک طالبان پاکستان، میری آواز آ رہی ہے صدیق الفاروق صاحب؟ چلیے یہ کہانی پھر سے ہی بس ٹھیک ہے، بیکو وقت میرے پاس بہت کم ہے، میں نے دوسرے موضوع پر بھی آنا ہے. بہت شکریہ. صدیق الفاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، شہلا رضا صاحب ہیں ہمارے ساتھ، عمر ریاض عباسی صاحب نے جوائن کر لیا. چھوٹا سا بریک. لانگ مارچ کہاں تک پہنچے گا جی، کیا ہوگا؟ بہت ساری ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. دارالحکومت سیل ہو رہا ہے. طاہر القادری صاحب کا عزم ہے جو کہ رکنے کا نام نہیں لے رہا. 2 مہمان ہوں گے ہمارے ساتھ، انہیں 2 سے بات ہوگی، شہلا رضا صاحبہ اور عمر ریاض عباسی صاحب. چھوٹے سے بریک کے بعد گفتگو کرتے ہیں. جناب اس پروگرام آپ کو ایک بار پھر ہم کہتے ہیں خوش آمدید. سندھ اسمبلی کی ڈپٹی اسپیکر، پاکستان پیپلز پارٹی کی متحرک رہنما شہلا رضا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور پاکستان عوامی تحریک کے بہت ہی ووکل سپوکس پرسن ہیں جناب عمر ریاض عباسی صاحب، دونوں ہمارے ساتھ موجود ہیں. دونوں کا بہت بہت شکریہ. شہلا رضا صاحبہ، پہلے تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، اتنی گھبراہٹ، اتنا ہنگامہ
ایک انہوں نے لانگ مارچ کا اعلان کیا کر دیا. ہم نے آپ کی حکومت میں کبھی بھی یہ نہیں دیکھا کہ کسی نے اسلام آباد کی احتجاج کی کال دی اور آپ نے ایک ہفتے پہلے کنٹینر لگانا شروع کر دیے ہوں. یہ اتنی گھبراہٹ کیوں ہے؟ یہ عمر ریاض عباسی صاحب ٹاک شوز میں کہتے ہیں کہ ایوانوں میں ایک لرزہ طاری ہو گیا ہے. لگتا ہے کہ یہ ٹھیک کہتے ہیں. آپ نے ابھی سے کنٹینر لگانا شروع کر دیے. مسکرا رہے ہیں بات سن کے. دیکھیے اب یہ بات کرتے ہیں 40 لاکھ کی, ٹھیک ہے, 10 لاکھ کا ہے شہر. اچھا, انہوں نے جو لیٹر لکھا ہے گورنمنٹ آف پنجاب کو, اس میں انہوں نے 2 وہ لیٹر اور لگائے ہیں جس میں انہوں نے کہا ہے کہ سیکیورٹی کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے, اور تو ہمیں کچھ تو کرنا ہوگا نا کہ ان کو سیکیورٹی دیں. دوسری بات یہ ہے جو میری سب سے زیادہ بات ہے, سیکیورٹی دینے کے لیے لگا رہے ہیں, ان کا راستہ روکنے کے لیے لگا رہے ہیں کنٹینرز. نہیں, ان کو تو سیدھا راستہ دیا جا رہا ہے, اور یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ چاہے تو ہم کمبل بھی دیں, اور جو فیسلٹیز ہے, موبائل واش روم کی بھی بات کی ہے, ساری بات کی ہے. خود انہیں اچھی طرح معلوم ہے کہ رحمان ملک صاحب نے جانے سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ ہم فیسیلیٹیٹ کرنے جا رہے ہیں. کنٹینرز جو ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے لگا رہے ہیں. اور بات ہے, اچھا جی, تاکہ جو ان کے لوگ ہیں ان کو کوئی ڈسٹرب نہ کر سکے. دیکھیے ایک میری بات کو بہت توجہ سے سنیے گا. ایم کیو ایم کا بھی میں سٹیٹمنٹ پڑھ رہی تھی, انہوں نے کہا ہمارے قافلے الگ جائیں گے, ٹھیک ہے. اب پیٹ جو ہے یہ ان کی آرگنائزیشن نہیں ہے, ابھی بھی آپ نے ان کے نیچے لکھا ہوا ہے رہنما منہاج القرآن, ٹھیک ہے, اور یہ رجسٹرڈ بھی نہیں ہے. ابھی آپ جا کے الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ دیکھیں, اس پہ یہ رجسٹرڈ میں نہیں ہے, ٹھیک ہے. اب ایک آرگنائزیشن ہی نہیں ہے تو پھر یہ کیسے پہچانیں گے کہ ان کے لوگ کون ہیں؟ تو اب جو اسی لیے کہا ہے کہ جس بس میں جو لوگ بیٹھے اس میں وہ شناختی کارڈ اپنا لے کر آئیں تاکہ پتہ چلے کون کون بیٹھا ہے, کیونکہ کوئی ایک دوسرے کو پہچانتا ہی نہیں. اب میں جو ہوں میں پہچانتی ہوں کہ میری جیکب آباد کی صدر کون ہے, اور میرے گھوٹکی کی صدر کون ہے, سکھر کی صدر کون ہے, حیدرآباد کی کون ہے, کون سے جو ہے یو سی کی کون سی صدر ہے. جب ایک تنظیم ہی نہیں ہے تو اب دوسری بات یہ ہے کہ تنظیم ہے, ہم یہ چاہ رہے ہیں, رجسٹرڈ نہیں ہے. تنظیم ہے, تنظیمی ڈھانچہ بھی ہے, نہیں تنظیم بھی نہیں ہے, تنظیم بھی نہیں ہے. جیسے میں کہہ رہی ہوں کہ میں ساری جگہ کے نام بتا دوں, مجھے رحیق عباسی 4 کے نام بتا دیں, ٹھیک ہے. آپ ان کا نام بتا دیں. منہاج القرآن آرگنائزڈ ہے, منہاج القرآن آرگنائزڈ ہے, لیکن منہاج القرآن کا اس سے واسطہ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ منہاج القرآن ایک این جی او ہے جس کا رجسٹریشن نمبر ہے 20, اور این جی او کے قوانین یہ کہتے ہیں کہ ایک این جی او بن سکتی ہے, ڈونیشن جمع کر سکتی ہے, لیکن ایسا کوئی کام نہیں کر سکتی جو اگینسٹ دا کانسٹیٹیوشن ہو, اور سیاست میں حصہ نہیں لے سکتی. تو یہ ایسا کون سا کام کر رہے ہیں جو اگینسٹ دا کانسٹیٹیوشن ہے؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک دھرنا دے رہے ہیں, اور اس دھرنے میں ہم بنائیں گے انٹرم سیٹ اپ, اور فوج اور عدلیہ ہماری مدد کو. یہ کام خلاف آئین ہے. پہلی بات یہ اگینسٹ دا کانسٹیٹیوشن یہ ہے کہ یہ انٹرم سیٹ اپ نہیں بنا سکتے. سیکنڈ, اگینسٹ دا کانسٹیٹیوشن یہ ہے کہ سوائے فیڈرل گورنمنٹ کے کوئی فوج کو نہیں بلا سکتا, اور نہ ہی یہ سپریم کورٹ کو یا کورٹ کو بلا سکتے. تو رحمان ملک صاحب ان کے پہلو میں کھڑے ہو کر کیوں بولے کہ آپ کی ساری ڈیمانڈ جو ہے وہ آئین کے مطابق ہیں؟ یہ کیوں بولے رحمان ملک صاحب؟ اس لیے بولے, جہاں تک میں سمجھتی ہوں کہ ایک کورٹ کا فیصلہ ہے پنجاب ہائی کورٹ کا, جس میں یہ بتایا ہے کہ یہ ایک ان ساؤنڈ مائنڈ ہے اور اپنے فائدے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. اب ایک ان ساؤنڈ مائنڈ کو کسی طریقے سے تو بہلایا جائے گا نا, کسی طریقے سے تو کہا جائے گا نا. رحمان ملک کو سب آپ رحمان بابا بھی کہتے ہیں, ان کا جادو بھی کہتے ہیں, ان کی کامیابی کو بھی مانتے ہیں, تو بھائی ان کو بات آپ ان سے پوچھیں, میں ان کی اسپوک پرسن نہیں ہوں. سخت بات کر دی آپ نے. میں آتا ہوں عمر ریاض عباسی صاحب کی طرف. آپ کہہ رہی ہیں ان ساؤنڈ مائنڈ کو بہلانے کے لیے رحمان ملک صاحب نے بات کی. میں آتا ہوں آپ کی طرف شیلا صاحبہ. ایک تو میں یہ لیے بیٹھی ہوں, میں بات کروں گی. یہ آپ جو بھی لیے بیٹھی اس پر بالکل بات کریں. میں ذرا عمر ریاض عباسی صاحب سے جواب لے لوں, پھر دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں. عمر ریاض عباسی صاحب, یہ پہلی بات تو یہ ٹھیک ہے نا کہ اگر آپ اتنی بڑی ایکٹیویٹی کرنے جا رہے ہیں, آپ بھی کچھ لیے بیٹھے ہیں, ویسے آپس کی بات ہے, پتہ نہیں کیا لیے بیٹھے ہیں, تو آپ کم سے کم تعاون تو کریں. اب اگر حکومت نے کہہ دیا ہے, آپ کو حالات معلوم ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ شناختی کارڈ ہم چیک کریں گے, جو طاہر القادری صاحب کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے, پھر ہم بھی تمہاری وردیاں ہوتا کر ٹیٹوز چیک کریں گے. بھائی مطلب کوئی کیا میدان جنگ لگانا ہے, کوئی انارکی پھیلانی ہے, کرنا کیا ہے بھائی؟ تھوڑا سا تعاون تو کریں نا اگر آپ کو حکومت فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے تو.
वसीम भाई बहुत शुक्रिया, और मैं इल्तिमास करूंगा कि मैडम मेरी बात बड़ी तवज्जो से, ध्यान से और तसल्ली से सुनेंगी। जिस सब्र से और पेशेंस से मैंने उनकी सारी गुफ्तगू सुनी, गुजारिश ये है कि मिनहाजुल कुरान दुनिया की सबसे बड़ी एक सोशल रिफॉर्म की ऑर्गेनाइजेशन है जिसका सेटअप दुनिया के 90 ममालिक में है, और ये वही मिनहाजुल कुरान है जिसके लंदन सेंटर में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जाकर न सिर्फ मिनहाजुल कुरान की लाइफ मेंबरशिप ली, बल्कि ये कमेंट दिए कि आज मुझे अपने मुसलमान होने पे फख्र है जब मैं डॉक्टर ताहिरुल कादरी की शख्सियत और उनके कारनामों को पूरी दुनिया में देखती हूँ। दूसरी बात यह है कि आईने पाकिस्तान कहीं मना नहीं करता इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात करने की। मिनहाजुल कुरान के प्लेटफॉर्म से डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने रेवोल्यूशन का आगाज किया है। अब मुझे वसीम भाई एक बात इनसे पूछिए कि नोडेरो में जलसा हो तो वहां पे सिक्योरिटी का कोई प्रॉब्लम नहीं होता, हेलीकॉप्टर से लोग लैंड कर जाते हैं। पंजाब के स्टेडियम्स में हो वहां कोई प्रॉब्लम नहीं होता। 92 में लॉन्ग मार्च नाकाम हो तो उस पे हर्फ नहीं आता। 1993 में लॉन्ग मार्च हो, जमहूरियत डीरेल हो, मोइन कुरैशी इंपोर्ट हो, उस पे कोई एतराज नहीं उठता। तो जमहूरी हक के लिए और आवाम के हुकूक की बाजियाबी के लिए आज डॉक्टर ताहिरुल कादरी अगर शाहराए दस्तूर पे दस्तूर पाकिस्तान की जमानत की बात करता है, शाहराए दस्तूर पे दस्तूर पाकिस्तान के निफाज की बात करता है, और शाहराए दस्तूर पे उन 50% वोटर्स की नुमाइंदगी की बात करता है जिन्हें हक राय दही से महरूम कर दिया गया, और फिर करप्ट प्रैक्टिसेस के खात्मे की बात, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात, आर्टिकल 18, 19, 20, 22, 62, 63 की इंप्लीमेंटेशन की बात करता है, तो क्या ये सारी चीजें खिलाफ आइन है? क्या हमें इतना भी हक नहीं है कि शाहराए दस्तूर पे आके पुरअमन एहतजाज इस मीडिया के जरिए पाकिस्तान के हकीकी अवाम की आवाज इन शाही मोहल्लात में रहने वालों को पहुंचा सकें और दुनिया को बता सकें कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए खैबर पख्तूनख्वा से लेकर कराची तक आप इतना तो ताउन करें ना उनके साथ कि अगर वो आपको कह रहे हैं कि भाई खड़े हैं, आप इतना तो ताउन करें ना कि अगर वो कह रहे हैं कि F9 पार्क में जलसा कर लो तो वहां कर लें, अगर वो कह रहे हैं शनाख्ती कार्ड साथ रख लो तो रख लें। आप कोई बात ही मानने को तैयार नहीं है, बस इनकलाब लाने पे तुले हैं। बस मैं एक अर्ज कर दूं, पार्क जो है वसीम भाई आपको बेहतर पता है, पार्क इंटरटेनमेंट के लिए होता है, सैर सपाटे के लिए होता है। हम इंटरटेनमेंट के लिए नहीं आ रहे, हम शाहराए दस्तूर पे दस्तूर की बात करेंगे। पार्क तो बड़े लोगों को सूट करते हैं, स्टेटस को वालों को सूट करते हैं, जिन्होंने आज तक अवाम को हक नुमाइंदगी से महरूम किए रखा, जिन्होंने पाकिस्तान में सेहत पर GDP का 0.87 खर्च किया, जो नेपाल और भूटान से भी कम है, तालीमी बजट बांग्लादेश से भी कम है, करप्शन में 117वां नंबर है, मुल्क दिवालिया हो गया है, और ये ट्रिलियन ऑफ डॉलर्स के कर्ज कौन देगा? आज एक बच्चा पाकिस्तान में पैदा होता है, 86,800 का मकरूज है, वो कर्ज लेके पैदा होता है, और फिर 2008 मई से लेके 12 तक की प्राइसेस देखें। आज लोगों का कोई पुरसाने हाल नहीं है। डेमोक्रेसी होती है टू प्रोटेक्ट द बेसिक राइट ऑफ द मैसेज। ये प्रोटेक्शन है बेसिक राइट्स की, ठीक है, टू प्रोवाइड डेली कमोडिटीज। बड़ा तेजी से गुजर रहा है, वक्त तेजी से गुजर रहा है, और अभी 14 जनवरी को इंकलाब भी आने वाला है। उससे पहले एक बिल बता दें असेंबली ने पास किया हो पॉवर्टी एलिविएशन का, एक बिल इरेडिकेशन का, एक बिल एजुकेशन रिफॉर्म्स का, कुछ नहीं हुआ। शैला रज़ा साहिबा, ये बात तो सच है ना कि बात का पहले जवाब दे दूं। कॉन्स्टिट्यूशनल एम्बिग्विटीज में जाए बगैर ये चाहता है कि उसको इंसाफ मिल जाए। कोई भी दे दे भाई, डिक्टेटर दे दे, ताहिरुल कादरी दे दे, कोई दे दे, लेकिन उसको रोटी कपड़ा मकान मिल जाए। इसका आम आदमी से कोई ताल्लुक नहीं हो रहा। ये जो बात कर रहे हैं ये आम आदमी की बात नहीं कर रहे, ये आम आदमी की बातें नहीं कर रहे। बीबी साहिबा मिनहाजुल कुरान की मेंबर हैं, पैट की नहीं है, पाकिस्तानी अवामी तहरीक की नहीं है। मैं भी मिनहाजुल कुरान की कह रहा हूं। ये बात मैं वाज़े कर दूं पहले, ठीक है? मिनहाजुल कुरान एक NGO है, अवामी तहरीक जो है एक पॉलिटिकल पार्टी है, और बहैसियत पॉलिटिकल नॉन रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी है। उमर रियाज अब्बासी साहब, वैसे ताहिरुल कादरी साहब ने कहा था रजिस्टर्ड है, इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे नहीं है। में रजिस्टर्ड थी। हाँ, एक मिनट, जब 90 में रजिस्टर्ड सोशल रिफॉर्म्स की बात की ताहिरुल कादरी ने, क्या आईने पाकिस्तान मना करता है कि मिनहाजुल कुरान वाले अब आप खामोश हो जाए, वायलेशन हो रही हो? नहीं, अब आप खामोश हो जाएं। आपको मैं ये नहीं कह रही कि आपका लॉन्ग मार्च मना है, मैं ये कह रही हूं कि आपकी जो ये जिद है कि आप वहां बैठकर एक इंटरिम गवर्नमेंट बनाएंगे, और वो इंटरिम गवर्नमेंट होगी, अगर पार्लियामेंट इंटरिम गवर्नमेंट बनाएगी 20वीं तरमीम के हिसाब से, आप उसे उठा के फेंक देंगे। भाई ये क्या बातें हैं, इंसान बने थोड़ा सा। और बात यह है कि आपके यहां बहुत बातें हो रही हैं। जब भी मैं स्पीच सुनती हूं
اور یہ بات کرتے اکثر رحیق عباسی مجھے نظر آتے ہیں کہ جی موروثی سیاست اور یہ اور وہ. پہلی بات تو میں ان کو بتا دوں کہ تعلیمی بجٹ سندھ نے اس دفعہ اتنا رکھا تھا کہ آج تک پاکستان کی تاریخ میں اتنا نہیں رکھا گیا. 77 کالجز بنائے گئے ہیں, یونیورسٹیز الگ بنائی گئی ہیں. اللہ کے واسطے کبھی آ کے دیکھیں تو کینیڈا سے اٹھ کے آئے اور الہام ہو گیا. اچھا دوسری بات یہ 2.7 تعلیمی بجٹ پہ آپ خرچ کر رہے ہیں. آپ میری بات سنیں نا, آپ میری بات سنیں, آپ میری بات سنیں. یہ جو آپ نے 16 کروڑ ڈیفینس بجٹ بھی دینا ہوتا ہے نا, عمر ریاض عباسی صاحب پوری ہمت کریں کہیں ڈیفینس بجٹ کم کرو. پاکستان کا خرچہ, اس سے پاکستان کا قرضہ اتار دیں. یہ جو آپ وہاں پہ جا رہے ہیں لگانے میلے ٹھیلے, اس سے پاکستان کا قرضہ اتار دیں. آپ بھی میلانہ لگائے نا, بی بی کی برسی جو ہے وہ غریب عوام میں اس کا پیسہ بانٹ دیں. نوڈیروں میں غریب خدا بخش میں جلسہ کرنا چھوڑ دیں. پھر ہم تو عوام کا حق لے کے آئے ہیں, عوام کی بات کر رہے ہیں. آپ بھی جلسہ کریے, آپ بھی جلسہ کریے, یہی تو فرق ہے. ہم کہہ رہے ہیں آپ جلسہ کیجئے, آپ نے کیا 23 مارچ کو, آپ نے خود کہا کہ کسی نے نہیں روکا. آپ جلسہ مجھے آپ کہتے ہیں کہ آپ جائیں گے اور اس پروگرام کا وقت آگے بڑھ رہا ہے, جب تک کہ آپ موروثی سیاست والی بات کا تو کوئی جواب نہیں ہے نا آپ کے پاس. موروثی سیاست کی اگر یہ بات کرتے ہیں میں جواب دینا چاہتی ہوں. سیاست کا کیا جواب ہے؟ بھٹو صاحب, زرداری صاحب, ماشاءاللہ بلاول بھٹو, اللہ ہی اللہ. میں جواب دینا چاہتی ہوں, میں جواب دینا چاہتی ہوں, جلدی سے دے دیں. میں جواب دینا چاہتی ہوں. ذوالفقار علی بھٹو کا نظریہ ہے, اس کو لے کے وہ چلے, انہوں نے پھانسی طاہر القادری کا بھی نظریہ ہے نہیں ہٹی, اور اس نے نہیں میری بات سن لیں, اس کے بعد ان کی طاہر القادری کا بیٹا آج ناظم اعلیٰ نہیں ہے, رحیق عباسی ناظم اعلیٰ ہے. یہ خاندانی سیاست ہے نا, خاندانی سیاست ہے نا, جس میں بھٹو کے دونوں بیٹے شہید ہوئے. اگر یہ خاندانی سیاست کے قائل نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو ہر چیز میں سے اپنے خاندان کو نکالنا چاہیے. ذرا آ جائیے اس پہ, منہاج القرآن کے بورڈ آف ڈائریکٹرز پہ 7 لوگ ہیں. کون کون ہیں جی؟ منہاج یہ خود طاہر القادری صاحب, ان کے دونوں بیٹے, ان کی دونوں بہویں, اسلام آباد سے میں اسپوکس مین ہوں, میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں, ورکر ہوں, مجھے یہ ذمہ داری دی گئی ہے گراس روٹ لیول پہ. یہ ہوتی ہے ڈیموکریسی, یہ ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں. حسن محی الدین, حسین محی الدین ناظم اعلیٰ نہیں ہے, وہ اسپوکس مین نہیں ہے طاہر القادری صاحب کے بیٹے دونوں. بورڈ آف ڈائریکٹرز میں ان کا خاندان کیوں ہے اور کوئی اس قابل نہیں ہے؟ کون سا خاندان ہے؟ پورے ان کے منہاج القرآن کا بورڈ آف ڈائریکٹرز ہے ایک, جس میں ہیں طاہر القادری صاحب, ان کے دونوں بیٹے حسن حسین, ان کی دونوں بوے اور ان کی بیٹیاں. تو اب آپ مجھے بتائیں مجلس شورا میں, میڈم مجلس شورا میں, سینٹرل ورکنگ کونسل میں, اور وہ بھی دونوں پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں, کوئی عام آدمی نہیں ہے. ایک نے الادر یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کمال کی بات ہے عمر ریاض عباسی صاحب, وہ صلاحیت پہ سامنے آئے ہیں, موروثیت پہ سامنے نہیں آئے. ڈائریکٹر سارا ان کا اپنا کنبہ ہے, مطلب یہ کیا بات ہوئی؟ نہیں سارا نہیں ہے. وسیم بھائی, ڈاکٹر رحیق عباسی کا کنبے سے تعلق نہیں ہے, میرا یہاں بیٹھے ہوئے کنبے سے تعلق نہیں ہے. نہیں مجھے بتائیں, احمد نواز انجم کا کنبے سے تعلق نہیں ہے, ابرار رضا کا کنبے سے تعلق نہیں ہے. نہیں, ان کا پورا خاندان کیوں ہے؟ شیخ زائد فیاض کا کنبے سے تعلق نہیں ہے. یہ افراد جن کے آپ نام لے رہے ہیں, ٹیلنٹ پہ لیے ہیں, یہ افراد منہاج القرآن کے بورڈ آف ڈائریکٹرز میں ہیں جن کا آپ نام لے رہے ہیں. بالکل ہے, میں بالکل بتا رہی ہوں آپ کو. یہ عہدوں پہ ہیں جن کا میں نام لے رہا ہوں. شیخ زائد فیاض نائب ناظم اعلیٰ, رحیق عباسی ناظم اعلیٰ, احمد نواز انجم صاحب امیر تحریک پنجاب, ابرار رضا پریزیڈنٹ اسلام آباد. یہ گراس روٹ لیول کے ورکرز ہیں یار, یہاں سے مارے کھا کے اٹھے ہیں. رحیق عباسی اسلام آباد میں یوتھ لیگ میں تھے, یہاں سے اوپر گئے. بورڈ آف ڈائریکٹرز میں صرف خاندان کے لوگ کیوں ہیں؟ ہمارا خاندان کہیں پہ نہیں ہے الحمدللہ. منہاج القرآن میں تو جو ویلفیئر کے جتنے بھی پروجیکٹس ہیں آغوش کے, ہمارے باہر کے لوگ بیٹھے ہیں اور ہم نے عوام کو ڈیلیور کیا ہے. ہم نے الحمدللہ کبھی کسی اپنے فیملی والے کو ٹکٹ نہیں دیا, ہم نے جاگیردار کو ٹکٹ نہیں دیا, سرمایہ دار کو نہیں دیا. اچھا یہ بات ہے کہ آپ جو ہیں وہ جاگیردار, اور اس کے جاگیردار کو ایک بتا دیں اس وقت پاکستان میں, اگر آپ اتنے ہی درد والے ہیں تو آپ کی دونوں بہویں, حسن کی بھی اور حسین کی بھی, کروڑ پتیوں کی بیٹیاں کیوں ہیں؟ ایک نذیر حسین کی, ایک عبد الغفور کی. آپ نے کسی غریب سے شادی کیوں نہیں کی؟ عوام کو پٹا رہے ہیں 2 بندے. آپ کروڑ پتی آپ نے لگا لیا, یہ کروڑ پتی کی طرف سے آگے. وہ نذیر صاحب تو ایک ورکر ہیں, نذیر صاحب تو ورکر ہیں. میڈم اتنا ذاتیات پہ نہ اتریں, ایجنڈے پہ بات کریں. کون سی غلط بات کی ہے ڈاکٹر طاہر القادری
ने। आपको चुभन है, गरीब की बात की है, मजदूर और किसान की बात की है, इसलिए लड़ना शुरू हो गए हैं। हम आइन की इम्प्लीमेंटेशन चाहते हैं और अब इंशाल्लाह शाराए दस्तूर पे फैसला होगा, दस्तूर के मुताबिक होगा, अवाम की पार्लियामेंट करेगी। इसलिए कि 3,75,00,000 जाली वोटर निकल आए। अब पार्लियामेंट का अखलाकी जवाब खत्म हो चुका है, कानूनी जवाब खो बैठी है ये पार्लियामेंट। अगर 77 लाख जाली वोट निकले तो हम कराची में इसीलिए फौज लाए हैं ना कि जो जाली वोट अब हुए हैं वो ना हो, तो उस पे भी एतराज है। आप एक पार्टी आपके साथ 5 साल का हिसाब कौन देगा? शीरे मादर समझ के कौमी खजाने को लूटा गया। स्टील मिल का हिसाब कौन देगा? पीआईए का कौन देगा? वापटा का कौन देगा? ओगरा का कौन देगा? तोकीर सादक 70 अरब खा के भाग गया। चौधरी साहब का स्टेक क्या है? स्टेक क्या है उनका? अच्छा, आखिरी सवाल उमर रियाज अब्बासी साहब, इसका मतलब यह हुआ कि पाकिस्तान में जिस बंदे को अपनी मर्जी का निजाम राइज करना है उसका फॉर्मूला है, दो लाइनर फॉर्मूला है। 50 करोड़ रुपया हो एक जलसा करने के लिए और 25 लाख आदमी ला सकता हूं, बस ये नुस्खा है पाकिस्तान का निजाम बदलने के लिए। अगर हर कोई वही अमल फॉलो कर ले जो आप कर रहे हैं, ये तो कमाल हो गया। एक बदामी भाई, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। ये तो 50 करोड़ की बात कर रहे हैं। यहां हमने लोगों को मजबूर नहीं किया, खुद पैसे दिए। हमने 30-30 करोड़ देके टिकटें बेची नहीं है, खरीदी नहीं है। यहाँ तो टिकटों की खरीदो फरोख्त में खर्च हो जाते हैं और हमने अपनी जेबों से दिया है। इनके जलसे सरकारी खजानों से चलते हैं, ये बिजली कुंडा डाल के चोरी करके जलसे करते हैं। हमने अपने जोरे बाजू से किया है, अपनी जेबों से लगा के दिया है और हमें फख्र है कि हम पाकिस्तान की तारीफ रकम करने में अपना सरमाया लगा रहे हैं और इंशाअल्लाह अपनी मर्जी का निजाम लिया है पाकिस्तान। वसीम, मुझे एक बात करनी है। चेहरे पर खुशियां रंग लाएंगी इंशाअल्लाह। नहीं, लेकिन वसीम, मुझे एक बात करनी है, आखिरी बात करनी है। 11 साल तक जियाउल हक और 12 साल तक परवेज मुशर्रफ, वो जिसके रेफरेंडम के लिए इन्होंने कैंप लगाए थे। पीपल्स पार्टी के जलसे को मीडिया भी नसीब नहीं होता था और इतना ही मजमा होता था। घड़ी खुदा एनआरओ हमने नहीं किया, एनआरओ किसने किया है? एनआरओ आपने किया है। अरे जिसने भी किया उसके बाद हमें आवाम ने जिताया है। आपकी पार्टी के वोट जब्त हुए थे, आपकी पार्टी के वोट जब्त हुए थे। अगर बेनजीर भुट्टो बुरी थी आप उनको मेंबरशिप ना देते, अगर बेनजीर भुट्टो बुरी थी आप उन्हें मेंबरशिप ना देते। हम एक जलसे की इजाजत दे रहे हैं, सलाम पेश करते हैं, ये थोड़ी कह रहे हैं सलाम पेश करते हैं। आपने क्या किया उनकी कुर्बानी के सिले में? ये अच्छी बात है कि उनको सलाम पेश करो और उनकी पार्टी का गला काट दो। हम तो ये कह रहे हैं कि भाई हम मिनाजुल कुरान ठीक नहीं है ना। पार्टी ने इस पाकिस्तानी आवाम से उनका हक के राय छीना है, गुर्बत दी है, करप्शन दी है। आज खसरे से आपके सिंध के अंदर 300 बच्चा मर चुका है। 16 करोड़ जो आपने पहले खर्च किए और ये जो आप अभी खर्च कर रहे हैं। ताहिरुल कादरी साहब कहते हैं किसी पार्टी के खिलाफ नहीं हूं मैं, ये क्या बात हुई? उमर रियाज अब्बासी साहब वक्त खत्म हो गया। नहीं तो ये तो निजाम के खिलाफ है। कि आप आए इस निजाम से निकलें जिस निजाम ने आपको जकड़ रखा है। ठीक है, चलें, ये इससे मुझे इसी नोट पे मैं कह रही हूँ। ठीक है, आपसे मैं ये कह रही हूँ, आखिरी बात कर लें शैला, कह रही हूँ आखिरी बात आपसे मैं ये कह रही हूँ कि ये जो अल्लामा साहब को ख्वाब आते हैं, उसके ख्वाब में वो ये कह चुके हैं कि मुझे ये बशारत हुई थी कि मेरी उम्र जो है वो रसूल की उम्र के बराबर हो। भाई तो फिर सिक्योरिटी क्यों मांग रहे हो? गलत है। रसूल ने तुम्हें जमानत दे दी। ऐसा कुछ भी नहीं कहा। 3 घंटे बिल्कुल है कि पहले मेरी उम्र कम थी, फिर मैंने कहा ज्यादा हो जाए, पैसे बहुत खरीद ले, चलवा देते हैं, बाकी दिखाते ही नहीं है। चले, अब मुझे मेरे पास वक्त खत्म हो गया, लेकिन ये बताइए उस वीडियो की सदाकत के मैंने तो पूरी ऑफिशियल स्टेटमेंट किया है, वो पूरा लिंक भेज दूं। उमर रियाज अब्बासी साहब उस वीडियो की स्टेटमेंट क्या है जिसमें ताहिरुल कादरी साहब ने कहा है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ख्वाब में आकर कहा कि मेरा टिकट वापसी का दे देना तुम और सारा कुछ। ये बात आप ओन करते हैं या नहीं करते? यस और नो? मैं आपको लिंक भेजूंगी। उमर रियाज अब्बासी साहब, मैं आपसे पूछ रहा हूं, लिए एक पूरा शो चाहिए ख्वाबों और ये अल्फाज उन्होंने कहे हैं या नहीं कहे? सुलहा को ख्वाब आते रहे, बिल्कुल कहे, मेरे पास वीडियो है, मुझे देखा। अब वीडियो 3 घंटे की नहीं है आपके पास, हमारे पास है। आप टाइम खरीद दें, मैं 3 घंटे की वीडियो चलवा देता हूं। सच कौम के सामने कहा ताहिरुल कादरी साहब ने या नहीं? यस और नो? उमर रियाज अब्बासी साहब 30 सेकंड रह गए, ये कहा उन्होंने? देखें डॉक्टर साहब ने ये ऐसा कोई भी स्टेटमेंट नहीं है।
डॉक्टर साहब ने जो बात की पूरी ख्वाबों और बशारतों के कॉन्टेक्स्ट में की, तो वीडियो में 3 घंटे का सुने, आपको मामला अल्फाज उन्होंने कहे अपने और मौजूद ये क्लियर नहीं होगा। ठीक है, अब इस पर कल या किसी दिन और गुफ्तगू कर लेंगे, पूरा एक मौजू है ये रिकॉर्ड पर तो है ये बात, ये वीडियो, और से बड़े शाराए दस्तूर कांप रही है। ठीक है, शाराए दस्तूर कांप रही है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। शैला रजा साहब हंस रही हैं, शाराए दस्तूर कांप रही है, और प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है। नाज़रीन एक मेहमानों से इजाजत ले रहे हैं और ब्रेक के बाद इसको अपने तौर पर कंक्लूड कर रहे हैं।